السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے طاہر حسین کے نام سے پہچانا جاتا ہے اور ہمارے اس چینل کو آپ جیو مسلمز کے نام سے یاد رکھ سکتے ہیں۔ آج میرے ساتھ بہت ہی مشہور و معروف شخصیت جناب قاری امیر عالم صاحب قاسمی موجود ہیں، جو کہ دوحہ قطر میں امامت کے فرائض انجام دے رہے ہیں۔ ان کا لب و لہجہ، ان کا انداز تلاوت بے حد شاندار اور لاجواب ہے۔ میں اکثر اوقات ان کی تلاوت سنتا رہتا ہوں، تو چلیے آج آپ کی ان سے ملاقات کرواتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ شیخ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ، آپ سنائے۔ جو آپ کا انداز ہے، جو آپ تلاوت کرتے ہیں کافی شاندار، وہ انداز اصل کس کا ہے؟ یہ اصل مدینہ شریف کے سابق امام شیخ محمد ایوب رحمۃ اللہ علیہ، جو کہ ہمارے ایشیا کے برما کے رہنے والے تھے، انہیں کا انداز ہے۔ سب حضرات نے وہیں سے کاپی کیا ہے۔ بہت سارے لڑکے، بہت سارے طلبہ معلوم کرتے رہتے ہیں کہ یہ جو حجازی انداز ہے، یہ کس طرح سیکھا جا سکتا ہے، اور یہ چونکہ بہت پیارا، بہت ہی دلکش انداز ہے، تو سبھی طلبہ کی یہ خواہش رہتی ہے، تو آپ ان کی تھوڑی رہنمائی کیجئے گا تاکہ تمام طلبہ جو ہیں، خاص طور سے حفظ کے طلبہ، وہ اس میں استفادہ کر سکیں۔ جی، اصل اس میں کنٹرول چاہیے۔ آپ پڑھیں گے اس کو تو جیسے آپ پڑھتے جائیں گے تو مزہ آئے گا، تو اسی کے چکر میں ہم اپنی آواز کھو بیٹھتے ہیں، آواز اٹھا دیتے ہیں، چڑھا دیتے ہیں، تو اسی کے اس میں ہم لہجہ بگڑ جاتا ہے ہمارا۔ اکثر اس میں کنٹرول چاہیے۔ آپ ہلکے انداز میں بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں، آواز آپ اٹھانا چاہیں اٹھا سکتے ہیں۔ تو شیخ ایوب صاحب کی بہت ساری تلاوت ہیں، آپ ان کو دیکھو، الگ الگ انداز میں حجازی کے بہت سارے مقامات ہیں، اور اصل حجاز کی پہچان شیخ محمد ایوب ہی کے زبان سے ہو سکی ہے اس کی پہچان۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ تھوڑا آسان زبان میں جو چھوٹے چھوٹے بچے بھی اور طلبہ بھی جس کو سمجھ سکیں، اور جس کی وجہ سے جو ہے ان کے لیے قرآن شریف اچھا پڑھنا آسان ہو جائے، تو اس کے لیے کیا شکل ہو سکتی ہے؟ بس پہلے تو بچے سنتے رہیں اس کو۔ آپ بچے سنتے رہیں گے، اور اگر ان کے استاد اس پر عبور رکھتے ہیں، وہ سکھا سکتے ہیں، تو صرف بچے اپنے استاد پر ہی فوکس رکھیں، ان کا استاد کیسے پڑھتا ہے، اور گنگناتے رہیں گے، اس کے بعد ایک دو مرتبہ وہ آواز کو تیز کریں گے تو انشاءاللہ آسان ہو جائے گا۔ اصل تو ادائیگی ہے۔ جی، تجوید میں اصل ادائیگی ہے، اور علامہ شاطبی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت سارے مقامات پر بھی کہا ہے، اور کہ اگر تجوید میں قرآن کریم کی تسلیم، اگر اصل تجوید ہے، اگر تجوید ٹھیک ہے تو بہت اچھا ہے، اور اس کے ساتھ اگر آپ کی آواز ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دین ہوتی ہے۔ آپ کی آواز ماشاءاللہ بہت اچھی ہے، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے۔ لیکن بہت سارے اکثر طلبہ ایسے ملیں گے آپ کی درسگاہ میں بھی جن کی آواز اچھی نہیں ہوتی ہے، ادائیگی ان کی بہت اچھی ہوتی ہے۔ اصل ادائیگی ہے تجوید میں، اصل کسی کی آواز اچھی اللہ نے دی ہے تو اس کو حسن صوت کے ساتھ مزین کرنا چاہیے قرآن کریم کو۔ اب ہم یہ چاہیں گے کہ جو بھی آپ بہتر سمجھیں، جو بھی آپ پڑھنا چاہیں، ہمارے سامنے ان کو ضرور سنوا دیجیے گا۔ یہ حجازی لہجہ ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله
إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم بہت ہی اچھا انداز بہت ہی قاری صاحب جیسے ابھی آپ نے بتایا تھا کہ شیخ ایوب برمی کا یہ انداز ہے تو سیکھنے کے لیے طلبہ کس کس کو سن سکتے ہیں بس اصل اس میں ہے آپ کسی کو بھی اگر سننا چاہتے ہیں تو ایسے ہوں جو ان کا انداز کاپی کرتے ہوں بس اصل تو وہیں سے آپ کاپی کر پائیں گے شیخ ایوب صاحب کا ہوتا ہے استاد کے پاس نو کو پلک بہت ہوتی ہے وہ اس کے پاس بچوں کے بھی انداز ہوتے ہیں جو استاد ہوتے ہیں ان کے بھی انداز ہوتے ہیں متوسط درجے کے جو سیکھنے والے ہوتے ہیں ان کے بھی انداز ہوتے ہیں تو اسی کو سننا چاہیے اور جو اصل پڑھتے ہیں شیخ ایوب صاحب ہے آپ وہیں سے کر پائیں گے دوسرے حضرات بالکل ہوں بہو تو نہیں کر پاتے ہیں آپ پڑھ پائیں گے نہیں کر پائیں گے اور دوسرے حضرات ہے وہ بالکل ایسے نہیں پڑھ پائیں گے اصل جو مدرسہ ہے شیخ ایوب صاحب ہے جامع ہے ممبا ہے آپ وہیں سے لیں اور اصل جو اس کی نو کو پلک ہے آپ کو وہیں سے ملے گی دوسرے حضرات کا الگ الگ انداز ہے آپ کر سکتے ہیں لیکن جو مزہ آپ شیخ ایوب کے وہاں سے پائیں گے وہ دوسروں سے نہیں پائیں گے وہیں سے سنیں سنتے رہے اور انشاءاللہ سنتے سنی ہو کر مسلمان ہو جائیں گے انشاءاللہ چونکہ ان کا شیخ ایوب صاحب کا میں نے دیکھا ہے کہ پورا قرآن کریم جو ہے اویلیبل ہے یوٹیوب پر بھی طلبہ جو ہے ان سے استفادہ کریں سیکھیں اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو اچھے مقام سے نوازے اور اچھی جگہ امامت کا شرف بخشے جو آپ اگر سیکھنا چاہتے ہیں تو استاد کو چاہیے بچے کو میں اپنا ایک تجربہ بتلاتا ہوں ایک جگہ مجھے حکم بلایا تھا تو وہیں پہ جو بچے انداز کاپی کر رہے تھے دوسرے حضرات کا استاد الگ پڑھ رہے ہیں اور بچے کاپی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں دوسروں کی لیکن نہیں ہو پا رہا ہے تو میں نے ان سے یہی کہا تھا کہ جو استاد پڑھ رہے ہیں پہلے اس کو دیکھو آپ بچہ اگر کاپی کر سکتا ہے اپنے استاد سے کر سکتا ہے اور استاد بھی محنت کرا سکتا ہے جو استاد کے پاس اپنا تجربہ ہے وہ بچے کو غلطی کی تو ٹوک سکتا ہے
بتلا سکتا ہے گاڑی جیسے لے کے چلو وہ بتلائے گا, لیکن جب استاد کو یہ نہیں معلوم ہے بچہ کون سا پڑھ رہا ہے تو اس کی رہنمائی نہیں کر سکتا ہے. بچوں کو چاہیے کہ اپنے استاد کا جو لہجہ ہے جو انداز ہے اسی کو پکڑیں, اور پھر انشاءاللہ جب اس پر عبور ہو جائے آپ اس پر محنت کر سکتے ہیں, پھر دوسرے مقامات خود بخود آپ کنٹرول کر سکتے ہیں دوسرے مقامات پر. جی اے مسلم چینلس ہے, میں ہمیشہ سے دیکھتا رہتا ہوں, 4-5 سال سے دیکھتا ہوں, ماشاءاللہ بہت کامیاب ہے اور دین خدمات انجام دے رہا ہے. آپ حضرات کو شیئر کیجئے, کمنٹ کیجئے اور حوصلہ افزائی فرماتے رہے قاری محمد طاہر صاحب کی. جزاک اللہ, بہت شکریہ قاری صاحب ہمارے یہاں تشریف لائے, بہت شکریہ.